चेयरमैन दोनों अपने मेहमानान गिरामी को खुशामदीद कहेंगे और सलाम अर्ज़ करेंगे। अस्सलाम वरहमतुल्लाह। और इंशाल्लाह तवक्को रखते हैं कि हमेशा की तरह आपका ये प्रोग्राम भी इन मौज़ूआत पे फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन लोगों को दे के एक अवेयर नेशन बनाने में अपना रोल प्ले करेगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बिला वास्ता प्रोग्राम का जो है नाज़रीन जो आगाज़ करते हैं और नासिर बादशाह साहब आपकी तरफ चलेंगे। ये जो अभी जैसे कि अभी हमने प्रोग्राम के अवाइल में कहा कि एक मुतनाज़े जो है वो चीज़ों को बनाया जा रहा है जो कि मुतनाज़े नहीं है, सदियों से जो है वो लोग रहते हुए साथ चले आ रहे हैं। उन इशूज़ को जो कि एक इल्मी हैसियत रखते हैं उनको अवामी बना के और लोगों को जो है वो दस्तेबा गिरबान करने की कोशिश की जा रही है और इसका सिलसिला माह मुबारक के रमज़ान से जो है वो जारी वसारी है। अभी जो करंट सूरत हाल है उसमें जो है वो तौहीन वगैरह के बाद एक बिल को पंजाब असेंबली में पेश किया गया। हालांकि तमाम चीज़ें जो है वो सॉर्टेड हैं, इन तमाम इससे पहले भी बिल आए और वो ख़त्म कर दिए गए क्योंकि पाकिस्तान का अपना एक माहौल, एक कल्चर है। इसके पीछे कौन सी ताकतें हैं, क्या करना चाहते हैं, पाकिस्तान को किधर लेके जाना चाहते हैं? शिराई साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम मौजू है और हमेशा हम चीजों को जब स्ट्रेटेजिक नुक्ते निगाह से देखते हैं तो फिर हमें उसका कॉन्स्पिरेसी का अंदाजा होता है कि ये गेम क्यों की गई। लेकिन अगर हमारी निगाह स्ट्रेटेजिक ना हो तो हम टेक्निकल लेवल के ऊपर देखेंगे तो हम कभी भी एनालिसिस नहीं कर सकेंगे और हम उसे एक लोकल इंसिडेंट के तौर पे लेंगे। आप देखें कि ये जो बिल फर्ज करें पास किया गया है, इस बिल के अंदर अगरचे वो है लेकिन एक ऐसा शख्स जो है जिसने तकफीरी टोन भी अडॉप्ट किया है और वो दिन रात मुतहदा उलमा बोर्ड की भी चेयरमैनशिप उसके पास है और वो दिन रात इस तगो-दो में किसी तरीके से ये बिल जो है ये पास हो जाए और उसके इंटरनेशनल कलेक्शंस बहुत वाज़ेह हैं। आज मरतबा उसको बैनुल अक़वामी सफारत खानों से ड्रंक हालत में आते हुए पकड़ा गया है। उसके अलावा खुद बाज इस्लामी ममालिक के जो अमेरिकन एजेंडे के ऊपर काम करते हैं और रीजन के अंदर फिरका वाराना फॉल्ट लाइन्स को मजीद डीप करने में, हत्ता बनाने में उनका रोल है, उनके लिए काम करने के हवाले से उनके एविडेंसेस मौजूद हैं। तो उसका जो एक्टिव होना है वो खुद एक दलील है। लेकिन इससे बढ़कर कि इस पूरे रीजन के अंदर जो नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं और जिस तरह तेजी से सीपैक का एक सामने आया है जिसमें चाइना ईरान के हवाले से एक बहुत मेगा डेवलपमेंट होने जा रही है। पाकिस्तान उसका एक की प्लेयर है, पाकिस्तान उसका कलीदी पार्ट है और पाकिस्तान उसका हल्का फसल है। ये कहूँ इसमें चाइना और ईरान को, और चाइना के लिए ये ब्रिज प्रोवाइड करता है ईरान और चाइना के दरमियान, और इस लिहाज से पाकिस्तान की अहमियत दो चंद हुई है। और अगर पाकिस्तान में स्टेबिलिटी रहती है, रिलीजियस हार्मनी रहती है, तो इसका मतलब ये है कि ये सारे प्रोजेक्ट जो है वो अमली इख्तियार कर जाएंगे। लिहाजा वो पावर्स जो पाकिस्तान को डेवलप नहीं होने देना चाहते और जो पाकिस्तान को इस सीपैक और इसके अलावा चाइना के साथ और ईरान के साथ जो मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हो रही हैं रीजन के अंदर, और एक रीजनल अलायंस जो नेचुरल अलायंस बन रहा है, इस अलायंस को रोकना चाहती हैं, वो अपने तमाम तर हरबों के साथ एक्टिव हैं। खा वो अफगानिस्तान के अंदर हो, खा वो मिलिटेंसी के जरिए से हो, और खा वो बास कानूनी जवाजात फराम करके एक ऐसी सेक्टेरियन फाल्ट लाइन डेवलप कर रहे हो कि जिसका नतीजा गली गली के अंदर शिया सुन्नी और सुन्नी सुन्नी फिरका वाराना फसादात की सूरत में निकल सकता है। तो ये जब आप इस कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो ये एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी, इसका बुनियादी हदफ जो है वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है, पाकिस्तान में सेक्टेरियन फॉल्ट लाइंस को और डीप करना है, और पाकिस्तान में फिरका वाराना फसाद करा के पाकिस्तान की स्टेबिलिटी को एट स्टेक लाना है ताकि उनके जो मफादात हैं उनको आगे बढ़ाया जा सके। तो ये इस कॉन्टेक्स्ट में भी इसको देखने की जरूरत है। अलबत्ता इसमें कोई शक नहीं है कि बास वो अफराद भी और बाज ऑर्गेनाइजेशन भी और उनके जो आलमी इस्तेमार के रीजनल अलाइज और रीजनल अलाइज मौजूद उनके पिट्ठू हैं और कलदम जमातों के बाज अफराद हैं, और उनके साथ जो जिसको आप लाइक माइंडेड कहते हैं, लाइक माइंडेड जो बाज स्प्लिंटर ग्रुप्स हैं, ये सारे जाहिर हैं मिल मिला के तो ये भी पाकिस्तान के अंदर फालियत करते रहते हैं। बुनियादी हदफ उन्हीं को फैसिलिटेट करना है जो मैंने जिसकी तरफ इशारा किया, लेकिन ऑन द ग्राउंड जो है ये लोग हैं कि जो रोल प्ले करते हैं। और ऐसी ही एक साजिश पंजाब असेंबली के अंदर हुई जिसमें कालादम जमातों के रहनुमा शामिल थे, और उसी तरह एक खास तफसीली माइंड सेट के बाद MPs शामिल
بالکل صحیح کہ جو تکفیری گروہوں کو فیسلٹیٹ کرنے کی حوالے سے پاکستان میں خاص مقرف رکھتے ہیں، صحیح ان لوگوں پیرسی اور پیرسی کو اسپیکر پنجاب اسمبلی کے ذریعے سے ہٹانے کی کوشش کی گئی. اگر یہ نہ ہوتے تو شاید یہ کانسپیرسی اتنی خفیہ نہ رہ سکی. اور بہرحال یہ الحمدللہ کہ ایک ایسے موقع پہ کہ جب یہ بالکل بننے جا رہا تھا، بن گیا تھا یعنی، اور اگر یہ گورنر کے سائن ہو جاتا تو یہ قانون کی شکل اختیار کرتا، تو الحمدللہ اللہ نے توفیق دی کہ ہم سارے لوگ کھڑے ہو گئے اور الحمدللہ بہت تیزی سے جو پاکستان کی قومی جماعتیں وہ ایک پیج کے اوپر آئی ہیں. اور بے شک اس میں مجلس قیادت نے کلیدی رول پلے کیا ہے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ شیعہ علماء کونسل نے بھی اور دیگر جو شیعہ اینٹیز ہیں انہوں نے بھی بڑا بھرپور رول پلے کیا ہے. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے. اور اس کے نتیجے میں یہ ایک قومی مسئلہ ہم نے ٹائم کو اس سازش کو ایک فار دا ٹائم بینگ میں پھر دہرا رہا ہوں، اس کو انشاءاللہ ناکام بنا دیا گیا ہے. لیکن جب تک یہ فتنہ مکمل طور پہ ختم نہیں ہو جاتا اس وقت تک ہمیں چین سے نہیں بیٹھنا ہوگا، کیونکہ یہ ایک بڑے لیول کی سازش ہے اور یہ آسانی سے وہ نہیں اس کو برداشت کریں گے کہ یہ ختم ہو جائے. اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ایک کل عدم جماعت کا سربراہ کا تکفیری بیٹا ایک اپنے والد کی قبر ہے، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے پاکستان میں نفرتوں کے وہ کہ جس کا الٹیمیٹ ریزلٹ تھا کہ آپ کو بالکل صحیح، کوئی مردے کو اس کا ثواب نہیں ہوتا ہے. یہاں قرآن کا ثواب نہیں ملتا، لیکن یہ اپنے والد کی قبر پہ جا کے اس کو ریپرزینٹ کرتا ہے. آپ کو ڈول سٹینڈرز اور ہائپوکریسی ایٹ اٹس پیک نظر آئے گی، اور یہ بے نقاب ہو رہی ہے کہ یہ خالصتاً انہوں نے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ایجنڈاز تھے، یہ کوئی دین نہیں تھا. یہ خود قبروں پہ جاتے ہیں، یہ خود جو ہے وہ ان کے سامنے چیزیں پیش کرتے ہیں، لیکن ہمارے اہل سنت بھائیوں کی جس طریقے سے مزارات جانے کے حوالے سے توہین کی گئی اور جس طریقے سے پاکستان میں ایک ماحول بنایا گیا، وہ ان کی کوئی مذہبی آئیڈیالوجی نہیں تھی بلکہ بنیادی طور پہ ایک ویسٹ ایجنڈا تھا، جس ایجنڈے کو انہوں نے آگے بڑھایا، اور یہ بات اور زیادہ ایلیبریٹ اور واضح ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. راشد رضوی صاحب، جس طرح کہ ابھی ناصر عباس شیرازی فرما رہے ہیں کہ باقاعدہ جو کہ پاکستان کی امید ایک آخری کرن پاکستان کے لیے ہے وہ سی پیک ہے، اور سی پیک کو ہر صورت سے ڈیمیج کرنے کے لیے، اس کو جو ہے وہ تباہ و برباد کرنے کے لیے مختلف دشمن کے جو ہے وہ ایجنڈے سامنے آ رہے ہیں، مختلف حربے، مختلف ہیلے وہ کر کے جو ہے وہ کبھی شہروں کو تباہ کیا جاتا ہے، وہاں کا جو ہے لا اینڈ آرڈر خراب کیا جاتا ہے، کبھی جو ہے وہ صفائی ستھرائی نہ کر کے لوگوں کو پینک کیا جاتا ہے، کبھی سامنے ہیلتھ ایشوز آ جاتے ہیں، بہت سارے مسائل ہیں. مختلف ذریعوں سے، مختلف ہیلوں سے، بہانوں سے جو ہے وہ پاکستان کو سی پیک کی طرف آگے بڑھنے نہیں دیا جا رہا. بل کے اوپر ہماری بات ہو رہی ہے. راشد رضوی صاحب، دینیات ہماری اپرووڈ ہے، پاکستان کے قانون کے اعتبار سے ہماری دینیات جو ہے وہ اپرووڈ ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ کے پاس جو ہے وہ چوائس ہے کہ وہ کون سی دینیات پڑھیں. تو پھر ایک یہ رضی اللہ اور علیہ السلام کے اوپر جو ہے ایک خلفشار کرنے کی جو کوشش ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ کہ اس حوالے سے بھی اس کو دیکھتے ہیں نا، کیونکہ ہمارے پاس یہ تمام چیزیں اکارڈنگ ٹو لا موجود ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 14 فروری 1975 ضیاء الحق کے دور میں بنیاد کا قانونی طور پہ پاکستان کے اندر منظور ہوا تھا. جب شیعہ دینیات موجود ہے پاکستان کے اندر حیثیت دینیات کی، تو ایسی صورتحال کے اندر اس کے پیرلل اور متصادم پنجاب اسمبلی کے اندر کوئی بل لایا جاتا ہے تو اسے قطعی طور کے اوپر ملت جعفریہ منظور کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اسے مسترد کرتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہماری شیعہ دینیات آئینی طور کے اوپر 14 فروری 1975 کو منظور ہوئی ہے، پاکستان کے قانون کے مطابق وزارت تعلیم نے اسے منظور کرا ہے، تو اس کے اندر امامت کا باب موجود ہے جس میں 12 اماموں کی سوانح حیات موجود ہے، 12 اماموں کے بارے میں مفصل چیپٹرز موجود ہیں. تو اپنی شیعہ دینیات کے اندر جو کہ آئینی طور پہ پاکستان میں منظور ہے، اس میں جب ہم امامت کے سلسلے کو مانتے ہیں، امامت کے سلسلے کو پڑھتے ہیں، تو زبردستی ہم پر کیوں خلافت راشدہ کے قوانین و خلافت راشدہ کو ماننے کے لیے جو ہے ایک متصادم جو ہے ایک پیرلل بل کوشش کی جاتی ہے. جب ہماری دینیات منظور ہوئی ہے تو ہم تو امامت کو مانیں گے، ہم خلافت کو نہیں مانیں گے.
اور زبردستی تو آپ ہمیں نہیں منوا سکتے. پاکستان جو ہے یہ اسلامی ریاست کے طور کے اوپر وجود کے اندر آیا تھا, فقہی ریاست کے طور کے اوپر پاکستان وجود کے اندر نہیں آیا تھا. یا تو پھر آپ ڈکلیئر کر دیں کہ پاکستان اسلامی ریاست کے طور کے اوپر وجود نہیں آیا تھا, فقہی ریاست کے طور کے اوپر وجود آیا تھا, لہٰذا ہم کسی فقہ کو جو ہے وہ نافذ کریں گے, باقی جو فقہ ہیں وہ اس کے اندر کام کریں گے یا اس کے فالو گے. دو قومی نظریہ جو ہے, جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے پیش کیا تھا, اس کے اندر کھلے الفاظ میں صاف یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان ایک آزاد اسلامی ریاست ہوگی جہاں پر تمام مسلمانوں کو اپنے عقیدے کے مطابق مذہبی آزادی حاصل ہوگی. لیکن جب آپ کسی تکفیری دہشت گرد جماعتوں کو پارلیمنٹ کے اندر, اسمبلیوں کے اندر پہنچائیں گے تو وہ پھر شربازی کرتے ہیں, فرقہ واریت پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, ملکنی پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی لیے ہم نے جب الیکشن 2018 جولائی کے ہو رہے تھے تو اس وقت بھی ہم نے یہ آواز بلند کری تھی کہ ان تکفیری دہشت گرد جماعتوں کو نام بدل کر الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہ, اور صرف ہم نے احتجاج اور آواز بلند نہیں کری تھی بلکہ سندھ ہائی کورٹ کے اندر ان کے خلاف آئینی پٹیشن میں نے داخل کری تھی تاکہ ان کی نااہلی جو ہے اس کے ذریعے ان کا آئینی راستہ روکا جا سکے اسمبلی میں جانے کے لیے. لیکن افسوس کہ انہیں ایک منظم سازش کے تحت پارلیمنٹ میں ایکسس دیا گیا اور انہیں لایا گیا پی ٹی پی کی حکومت کے ذریعے جو ہے اتحاد کے ذریعے انہیں جتوایا بھی گیا, اور اس کے نتائج آپ یہ دیکھیں پاکستان کی اسمبلی کے اندر اس طریقے کے قوانین آ رہے ہیں. ہمارے تو قوانین جو ہیں اسلامی دینیات کے طور کے اوپر آئینی طور پہ منظور ہوئے ہوئے, ہم تو کسی اور قوانین کو ماننے کے لیے تیار نہیں. امینڈمنٹ لانا ہے تو ہماری جو اسلامی دینیات ہے اس کے اندر امینڈمنٹ لا سکتے ہیں آپ, ہم دیکھیں گے اس کا راستہ کس طریقے سے روکنا ہے. آپ یہ تھوڑی کر سکتے ہیں کہ ہماری دینیات جو ہے وہ ایکسپٹ ہوئی بھی اور اس کے پیرلل آپ کو الزام لے کر آ جائیں گے اور اس کو جو ہے وہ ہم ایکسپٹ کر لیں گے. ہم صورت اس طریقے کی بالکل صحیح ایکسپٹ نہیں کریں گے. بالکل ٹھیک. ناصر بخش شاہی صاحب, بہت اچھی بات جو ہے وہ ابھی راشد رضوی صاحب نے کہی کہ جو ہے ہماری دنیا چونکہ پروفڈ ہے اور اس کو باقاعدہ قانونی حیثیت حاصل ہے. اگر آپ نے امینڈمنٹ کا بات بھی کرنی ہے تو شیعہ بورڈ کے ساتھ آپ بات کریں گے کہ شیعہ دینیات کے اندر وہ بھی جو ہے اس کا بھی کوئی قانونی راستہ نہیں ہے, وہ تمام چیزیں ہو چکی ہیں مفتی جعفر صاحب کے دور میں, وہ تمام چیزیں اپرووڈ ہیں. تو یہ سوال یہ بنتا ہے شرائع صاحب کہ یہ دہشت گرد جماعتیں جن کو آپ بار بار کالعدم کرتے ہیں, ان کے آفیسز بھی وہی رہتے ہیں, ان کے آفیسز کے اوپر ان کے پرچم بھی تبدیل نہیں ہوتے, ان کا لٹریچر بھی تبدیل نہیں ہوتا, ان کی شخصیات عہدوں سے بھی فارغ نہیں ہوتی ہے, نئے لوگ بھی سامنے نہیں آتے, وہی تمام لوگ ہوتے ہیں اور جو ہے وہ اس کو صرف نام تبدیل کر کے آ جاتے ہیں. تو یہ قابو کیوں نہیں ہوتے؟ جی شرائع صاحب. شرائع صاحب جی, میرا خیال سے لانگ ڈسٹینس کال میں ہمارے مسئلہ ہیں, دوبارہ ان سے رابطہ کرتے. راشد رضوی صاحب کنٹینیو کریں اس بات کو کہ وجہ کیا ہے, کیوں یہ جو ہے وہ اس پر ناصر صاحب کا بھی اوپینین لیں گے. آپ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر, کیوں ان کو قابو کیوں نہیں کیا جاتا؟ کر نہیں سکتے یا یہ قابو ہوتے نہیں؟ مسائل کیا ہیں؟ دیکھیں, یہ جو تکفیری دہشت گرد ہیں پاکستان کے اندر جو دندناتے ہوئے پھرتے ہیں, کھلے عام ان کے دفاتر ہیں, ان کے پرچم پاکستان کے اہم شاہراہوں کے پولز کے اوپر لگے ہوئے ہیں اور انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت دی گئی ہے, انہیں جلسے کرنے کی اجازت دی گئی ہے, کانفرنسز کرنے کی اجازت دی گئی ہے, شیعہ کافر کے نعرے لگانے کی اجازت دی گئی ہے, دہشت گردی کرنے کی اجازت دی گئی ہے. اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ ریاست پاکستان کے جو حکمران ہیں اور ریاستی ادارے ہیں وہ ان کی سرپرستی کرتے ہیں. اگر سرپرستی نہیں کر رہے ہوتے تو یہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوتے. اب انہیں پارلیمنٹ کے اندر بھی ایکسس دیا گیا, الٹیمیٹلی جو ہے اسمبلیوں کے اندر بھی جا کر یہ شر و فساد پیدا کر رہے ہیں جس سے ملک کے اندر فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو نقصان پہنچ رہا ہے اور شیعہ سنی اتحاد کو نقصان پہنچ رہا ہے, پاکستان کے امن کو نقصان پہنچ رہا ہے. اور یہ شرارت مسلسل یہ رمضان کے مہینے سے پاکستان کے اندر کر رہے ہیں. اس کے لیے انہوں نے ٹیلی ویژن چینلز, میڈیا کو بھی استعمال کیا, کچھ اینکرز, متعصب اینکرز کو بھی استعمال کیا جو تکفیری ذہن لابی کے لوگ تھے, اور یہ مسلسل سلسلہ کبھی مولا علی علیہ السلام کی شان توہین ہو رہی ہے, کبھی جناب سیدہ مستقل یہ ساری چیزیں. اور اب جو ہے یہ تکفیری بل جو ہے پیش کیا گیا پنجاب اسمبلی میں, اس کو تو بالکل مسترد کرتے ہیں. اس پہ بات ہی کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں, اس کے اوپر ڈسکشن کرنے کے لیے بھی ہم تیار نہیں ہیں, اس لیے کہ ہمارا تو جو شیعہ دینیات ہے وہ آئینی طور پہ منظور ہوئی ہے, اس کے اندر ہر چیز مینشن کی گئی ہے. سلام کہتا ہے, امامت کو مانتا ہے,
मानते ही नहीं है इन चीजों को। बिल्कुल सही है, तमाम चीजें सॉर्टेड है। नासिर अब्बास शिराजी साहब, सवाल ये बनता है, इनको काबू दहशतगर्दों को किया नहीं जा सकता या काबू करना नहीं चाहते, और जो है वो परचम भी तब्दील नहीं होते, ऑफिसर्स भी तब्दील नहीं होते, शख्सियात भी तब्दील नहीं होती, नए नाम से आ जाते हैं। और बिल जब पेश किया जा रहा था तो ये डिक्लेयर्ड दहशतगर्द हैं, उनको पंजाब असेंबली के अरकान ने उनकी हिमायत क्यों हासिल थी, मामलात क्या है, क्यों, क्या हम अपनी आखिरी जो पाकिस्तान की उम्मीद है सीपैक, क्या उसको हम अपने हाथों से खुद गंवा देंगे? जी देखिए, ये बिल्कुल आपने कॉन्स्पिरेसी के मुख्तलिफ पहलू बयान किए। एक तरफ एक बिल है, उसके ऊपर मजहबी बाज एलिमेंट्स हैं, उसके ऊपर तकफीरी एलिमेंट्स हैं, फिर उसके ऊपर जो है वो इंटरनेशनल इनका नेक्सस है अरब कंट्रीज के साथ, फिर उनका नेक्सस है अमेरिका के साथ, फिर उनका जो है वो प्लान है चाइनीज एक्सपेंशन को रोकना, उनका प्लान है पाकिस्तान को वीक रखना, उनका प्लान है कि ईरान के बॉर्डर के ऊपर अनरेस्ट क्रिएट करना। तो बात यानी एक बड़ी है, बज़ाहिर चीज छोटी नजर आती है तो बात बड़ी है। एक सेकंड ये है कि जब हम इसको और ज्यादा गौर से देखेंगे तो खुद इस अगर एक कजिए को हमने देखना हो तो इससे पहले पाकिस्तान में नेशनल एक्शन प्लान बना, नेक्टा के नाम से एक अथॉरिटी काम की गई जिसका काम ये था कि वो पाकिस्तान में नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद की जिम्मेदार होगी। लेकिन नेक्टा ने अपने बुनियादी जो प्राइमरी चार्टर है उस चार्टर के अंदर लिखा हुआ है कि कोई भी कालादम जमात जो है वो दोबारा किसी नाम से एक्टिव नहीं हो सकती, और अगर वो दोबारा किसी नाम से एक्टिव होगी तो उसकी लीडरशिप और वो वाली कालादम जमात जो है ये दोबारा कालादम करार पाएंगे और उनको किसी तरह का एनओसी परमिटेड नहीं होगा। वन सेकंड ये है कि इसी तरह उसके अंदर तकरीबन जीरो टॉलरेंस पॉलिसी की बात की गई, क्योंकि जो दहशतगर्द हैं या मजहबी इंतहा पसंद हैं जो फॉरेन एजेंडे के ऊपर काम करते हैं, ये बेसिकली पैरासाइट्स की मिसाल है जिनका अपना कोई बदन नहीं होता बल्कि ये किसी और के बदन के ऊपर सरवाइव करते हैं। बस इन्हें इकोनॉमिक सर्वाइवल के लिए कोई इक्तिसादी बदन चाहिए, इन्हें पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए कोई पॉलिटिकल बदन चाहिए, इन्हें जो है सोशल सर्वाइवल के लिए कोई सोशल बदन चाहिए जिसके ऊपर ये सर्वाइव करें और उसको खाएं और उसके जरिए से पेनिट्रेट करें। तो हमें जब तक पाकिस्तान में हम इनकी सोशल आउटलेट्स को, पॉलिटिकल आउटलेट को और इनकी इकोनॉमिक आउटलेट को और इनकी मिलिट्री आउटलेट्स को कट ऑफ नहीं करते, इनको वो बदन फराहम करने से नहीं रोकते जिसके ऊपर ये सर्वाइव करते हैं और फ्लोरिश करते हैं, तो फिर जो है उस वक्त तक इनको नहीं रोका जा सकता। तो इसका बिल्कुल मिसाल नेशनल एक्शन प्लान की वो बाज शाखें काट देने की रही, लेकिन उसने इनकी जड़ों से इनको डी रूट नहीं किया, और जब आप किसी को रूट आउट नहीं कर रहे हैं तो फिर वो दोबारा किसी न किसी जरिए से अपनी जगह बना जाता है और वो मुआशरे के अंदर सर्वाइव करता है। तो एक मैटर ये हुआ है कि जीरो टॉलरेंस नहीं रही और ऑल आउट पॉलिसी नहीं हम गए दहशतगर्दों और उनके पॉलिटिकल और उनके रिलीजियस स्पॉन्सरशिप करने वालों के खिलाफ। हमारा अलायंस भी उन कंट्रीज के साथ बरकरार रहा, लिहाजा नर्म गोशा जो है वो कहीं ना कहीं नीचे आता रहा। तो उसकी वजह से ये सारी चीजें इन प्रिंसिपल तो एग्जिस्ट करती थी, लेकिन इन प्रैक्टिस जो है वो एक कलरन जमात के सरबराह को न सिर्फ ये कि इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने की इजाजत मिली, उसके खिलाफ लिटिगेशन हुई और अदालत ने भी उनको परमिशन दी और फिर बिलाखिर यानी केस इतना वीक बनाया गया और अदालती परमिशन के बाद जो है वो इस वक्त असेंबली के अंदर एक सीट की बुनियाद पे पॉलिटिक्स करते हैं। और ये एक और प्रूफ है कि जब इतने बड़े दहशतगर्द ग्रोह को जिनकी पाकिस्तान भर में रूट्स फैली हुई हैं, उन्हें पाकिस्तान में सर्वाइवल के लिए और अपने आदाब को आगे बढ़ाने के लिए एक उनको असेंबली के अंदर मेंबरशिप की जरूरत होती है, अपने नाम से प्रेजेंस की जरूरत होती है, क्योंकि उन्हें पता है कि उनके लिए इन अमूर को दीगर पॉलिटिकल पार्टियां उस तरह सर अंजाम नहीं दे सकती। तो काउंटर भी इसी तरह होगा कि जब आपके पास अपने नाम से मुख्तलिफ एंटिटीज होंगी, अपने नाम से आपकी प्रेजेंस होगी मुख्तलिफ असेंबली के फोरम के ऊपर, या वो नेशनल असेंबली हो, वो सूबाई असेंबली हो, वो सेनेट के अंदर हो, फिर आप अपने इस प्रेजेंस के जरिए से बहुत सारी चीजों को काउंटर कर सकेंगे। तो हमें उस तरफ जाना पड़ेगा और इस सफर को अब कबूल करना है आमतुन्नास ने भी और उलमा ने भी और खवास ने भी, कि जब तक हमारी ये स्ट्रेटेजिक लेवल की प्रेजेंस नहीं होगी, हम डिसीजन मेकिंग कॉरिडोर्स के अंदर नहीं होंगे, तो उस वक्त तक ये ज़िया की बाकियात जो मुख्तलिफ डिसीजन मेकिंग की जगहों के ऊपर बैठी हैं, ये उन्हीं तकफीरी ग्रोह के हक में डिसीजन करेंगे और उनके लिए कहीं ना कहीं नरम गोशा करार पाएगा। अजीब डबल स्टैंडर्ड्स हैं कि अगर आपका एक बंदा कोई छोटा सा
علاقے کے اندر صرف فعالیت کرتا ہے تو اس فعالیت کی بنیاد پہ اس کو شیڈول 4 میں ڈالا جاتا ہے، جبکہ یعنی اس کی فعالیت کیا ہے کہ وہ مجلس کے لیے سٹینڈ لیتا ہے، آزاداری کے لیے سٹینڈ لیتا ہے، اپنے جلوس کے روٹ کے لیے سٹینڈ لیتا ہے، اپنے رائٹ کے لیے سٹینڈ لیتا ہے، لیکن اس کو بیلنس پالیسی کے تحت کہ جہاں دو دہشت گردوں کے سپورٹر کو بیلنس کیا گیا ہے تو وہاں اب دو جو ہے وہ اہل تشیع کو بھی اس میں شیڈول 4 میں رکھنا تاکہ بیلنس کیا جائے۔ 4 بندے ان کے پکڑے ہوئے ہیں جنہوں نے پاکستان میں اسلامک اسٹیٹ کے نام سے کام کرنا شروع کیا، پاکستان میں انہوں نے فوج کے خلاف اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے خلاف باقاعدہ بغاوت کا آغاز کیا۔ اگر 4 بندے ان کے مسنگ ہیں تو بیلنس کرنے کے لیے 4 بندے اہل تشیع کے بھی مسنگ کرنے پڑیں گے، تو یہ ایک بدترین بیلنس پالیسی ہے جس کا ہم وکٹم ہے، شکار ہیں۔ اس کے لیے ظاہر ہے مزید ایفرٹ کرنے، یہ میں ابھی پہلو بیان کر رہا ہوں، مزید ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر ابھی مزید نیشنل کوہیژن کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک پوری نیشن اس معاملے پر سٹینڈ نہیں لے گی، اس میں سب کو، عزاداروں کو، انجمنوں کو، ماتمیوں کو، جتنے بھی ملت کے طبقات ہیں، خطباء، علماء، بزرگان، بانیان، سب کو ساتھ ملا کے اس جنگ کو لڑنا پڑے گا، تب ہم پاکستان کے اندر اپنے آئینی اور اپنے بنیادی حقوق کا دفاع کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ تو یہ ایک خاص طرح کی برائٹنس ہے جس کے ڈانڈے امریکہ سے ملتے ہیں، ان کے ریجنل الائز سے ملتے ہیں، ضیاء دور سے ملتے ہیں، اور وہ پاورز جو پاکستان کو اس ریجنل الائنس کا، جس کا ایران اور پاکستان اور چائنا پارٹ ہے، حصہ نہیں بننے دینا چاہتی، ان سے ملتے ہیں، اور وہ ایک ایکسٹینسو ایفرٹ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے پاکستان میں ایسا ماحول کریٹ کیا جائے کہ جس کے نتیجے میں جو حقیقی پاکستانی سن آف سائل ہیں وہ اسٹرینتھن نہ ہو سکیں، اور یہ بہرحال چیزیں اسی تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے، تب ہم اس کنسپریسی کو صحیح طریقے سے جج کر سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ راشد رضوی صاحب، جس طرح سے ابھی ناصر عباس شاہی صاحب نے پوری جو معاملات ہیں، جو بالکل آن گراؤنڈ سچویشن اس کو جو وہ بیان کیا، آپ کیا کہتے ہیں کہ ابھی آپ کے ساتھ جب آپ مسنگ پرسنز کے حوالے سے ایک موومنٹ چلا رہے تھے، صدر پاکستان عارف الوی صاحب کے گھر کے آگے ایک عظیم الشان دھرنا تھا، اس میں مطالبات تسلیم بھی ہوئے، لوگ بازیاب بھی ہوئے، یہ کمٹمنٹس بھی کی گئیں کہ آئندہ جو ہے وہ ماروئے عدالت کسی کو جو ہے وہ غائب نہیں کیا جائے گا، کورٹس موجود ہیں، کچہریاں موجود ہیں، تھانے موجود ہیں، قانون موجود ہے، اس کی اپلیکیشن کی جائے گی، اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ اگر کسی نے کوئی جرم ریاست پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق کیا ہے تو اس کو پہلے ملزم بنا کے اور پھر مجرم بنا کے پیش کیا جائے گا۔ تو پھر 3 لوگوں کا پاکستان میں دوبارہ اغوا ہو جانا، یہ کیا اشارہ دے رہا ہے؟ کیا معاملات ہیں، کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں، پاکستان جو ہے ایک دباؤ کی حکومت ہے پاکستان کے اندر، اور جب آپ پریشر کنٹینیو رکھتے ہیں تو الٹیمیٹلی حکومتیں بھی آپ سے دبتی ہیں اور ریاستی ادارے بھی دبتے ہیں۔ پتہ نہیں، یہ ایک المیہ ہے پاکستان کے ساتھ کہ شروع سے یہاں پر یہی رہا ہے، جس نے بھی دبایا ہے تو ان کو پھر انصاف ملتا ہے، عدل ملتا ہے، اور جو خاموشوں کے ظلم کو سہتے ہیں، برداشت کرتے ہیں، تو ان کے خلاف ظلم بڑھ جاتا ہے۔ صدارتی ہاؤس دھرنا 2019 مئی میں جب ہم نے دیا تھا 1 سال پہلے، تو پوری دنیا سے عزاداروں نے، مومنین نے، علماء اکرام نے یکجہتی کا مظاہرہ کیا تھا، اور ایک کامیاب دھرنا تھا۔ اس دھرنے سے پہلے 120 کے قریب ہمارے مسنگ پرسن لاپتہ تھے۔ مولانا تقی عثمانی پر کراچی کے اندر IS کے حملے، افغانی ایجنسیوں کے حملے کے بعد ایک کریک ڈاؤن شروع ہوا تھا ملت جعفریہ کے اوپر پاکستان کے اندر۔ یہاں تو بس یہی ہوتا ہے نا کہ اگر کسی علماء اکرام کے اوپر کوئی حملہ ہو جائے تو یہ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ وہ عالم دین جو فرقے سے تھا اور اس کے مخالف فرقے کے خلاف جو یہ کریک ڈاؤن شروع کر دیتے ہیں۔ بہرحال بعد میں پھر ایجنسیوں نے، اداروں نے اس بات کو ایکسیپٹ کیا کہ مولانا تقی عثمانی کے اوپر جو حملہ تھا وہ ملت جعفریہ اور شیعوں نے نہیں کیا تھا، وہ ایک غلط کریک ڈاؤن ہوا تھا ملت جعفریہ کے خلاف، اور اس کے اندر افغان ایجنسی NDS ملوث تھی، کیونکہ پاکستان کے اندر جو ہے افغان طالبان کے مذاکرات ہو رہے تھے، اور افغانستان کی حکومت نہیں چاہتی تھی کہ افغان طالبان کے جو مذاکرات ہیں پاکستان کے اندر ہو، افغانستان کی قسمت کا فیصلہ پاکستان میں اسلام آباد میں بیٹھ کر کیا جائے۔ اور مولانا تقی عثمانی کے بھی جو بیانات ہیں وہ ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ مجھ پر حملے کا تعلق قطعی فرقہ وارانہ اس سے نہ جوڑا جائے، بلکہ یہ ایک انٹرنیشنل کانسپائریسی ہے جس کے اندر جو ہے افغان طالبان سے مذاکرات کو سبوتاش کرنے کے لیے یہ حرکت کی گئی ہے۔
اچھا बहरहाल पाकिस्तान ایک چیز اور کو بھی شامل کریں. جو شیعہ دینیات ہے اس کی کتب کو پاکستان میں پرنٹ نہیں کیا جا رہا، اس کے اوپر بڑی بے چینی ہے، اور اس پوائنٹ کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے پوری دنیا کے سامنے کہ جب ایک باقاعدہ ایک چیز اپرووڈ ہے اکارڈنگ ٹو لا پاکستان کے اندر، تو وہ کیوں اس کے اوپر جو ہے وہ یہ سستی دکھائی جا رہی ہے یا جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے کہ وہ دنیاتی کتابیں نہیں چھاپی جا رہی. اس کی کیا اپڈیٹ ہے؟ جی میں آتا ہوں اس کی طرف. تو جیسے کہ میں نے ابھی بتایا کہ ماضی کے اندر بھی جب 12 ربیع الاول کو میلاد کے اوپر اٹیک ہوا تھا، لشکر جھنگوی نے بعد میں معلوم چلا وہ اٹیک کیا تھا، تو اس کے رد عمل میں کئی شیعوں کو گرفتار کر لیا گیا تھا. تو یہ ایک مزاج ہے پاکستان کا کہ اگر سنی پر اٹیک ہوگا تو شیعوں کی گرفتاریاں کر لی جائیں، کسی شیعہ پر ہوگا تو سنیوں کی گرفتاری کر لی جائے، بلکہ وہ حقائق کی طرف جانے کی کوشش نہیں کرتے کہ اس کے پیچھے اصل حقائق کیا ہیں ان دہشت گردانہ حملوں کے پیچھے. یہ جب ہم نے صدارتی ہاؤس دھرنا دیا تو کافی حد تک ہمیں کامیابی حاصل ہوئی اور سینکڑوں کی تعداد میں شیعہ مسنگ پرسن کو ہم نے بازیاب کرایا، رہا کرایا. لیکن اس کے بعد جو ہے دیکھا یہ گیا کہ یہ سلسلہ اس میں شدت کم ہو گئی ہے. بہرحال کوئی 80% اب شیعہ مسنگ پرسن اٹھنا، غائب ہونا، جبری گمشدہ ہونا بند ہو گئے، اور اس کے علاوہ جو گھروں کے اندر چار دیواری کا تقدس پامال ہوتا تھا، راتوں کو 3 بجے اس میں بھی کمی ناکاپوش آئی. ڈھاٹا بردار تھے، اس کے اندر بھی 80% جو ہے کمی آ گئی ہے. اب یہ 20% جو انسیڈنسز رہ گئے انشاءاللہ تعالی ہماری جد و جہد جاری تو رہی تو اس کو بھی انشاءاللہ تعالی ختم کیا جائے گا. اور اس وقت جو شیعہ مسنگ پرسن باقی رہ گئے ہیں وہ بھی جو ہے تقریباً کراچی سے 15 کے قریب شیعہ مسنگ پرسن باقی رہ گئے ہیں. 5 سال پہلے جو تحریک مگر اس میں راشد صاحب ایک عجیب بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی پریشر دیا جائے، پاکستان کے اندر ایک مزاج بن چکا ہے کہ جو پریشر دے گا وہ مطالبات منوا لے گا. ہم کب سویلائزڈ ہوں گے؟ ہم کب جو ہے وہ جب ہم کہتے ہیں کہ ترقی یافتہ ممالک کی صف میں ہم نے کھڑے ہونا ہے، تو یہ جب ایٹیٹیوڈ رہے گا، پالیسیز یہ رہیں گی، تو ہم کس طرح سے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں آئیں گے؟ ہم ترقی پذیر ہی رہیں گے، بلکہ اور ڈکلائن کی طرف جو ہے وہ آگے بڑھنے کے چانسز جو ہے وہ رونما ہو جاتے ہیں. تو آخر یہ پریشر کی پالیسی، یہ تمام چیزیں، مطلب لا ہے تو لا امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوتا؟ انصاف کیوں نہیں ہوتا؟ یہ المیہ ہے پاکستان کا کہ پاکستان کے اندر آرٹیکل 10 موجود ہے، اس کا امپلیمنٹیشن نہیں ہے. انسانی حقوق کے قوانین موجود ہیں، اس کا نہیں ہے. آرٹیکل 10 صاف کہتا ہے کہ کسی نے جرم کیا 24 گھنٹے میں جج کے سامنے پیش کیا جائے، گھر والوں سے ملنے کی اجازت دی جائے، وکیل کرنے کی اجازت دی جائے. لیکن جو جبری گمشدگی انسانیت کی خلاف ورزی ہیں، آرٹیکل 10 کی خلاف ورزی ہیں، اس کے اوپر آپ یہ دیکھیں کہ اعلیٰ عدالتیں بھی، سپریم کورٹ بھی خاموش ہے، ججز بھی خاموش ہیں، جبکہ ان کی سب سے اہم ذمہ داری ہے کہ قانون کے اوپر عمل درآمد کروائیں پاکستان میں تاکہ جبری گمشدگیاں بند ہوں. لیکن وہ بے بس ہیں، وہ صرف اور صرف جب ان کے پٹیشنیں چل رہی ہوتی ہیں مسنگ پرسن کی تو وہ نوٹسز سرو کر رہے ہوتے ہیں اور پھر یہ خانہ پوریاں کر رہے ہوتے ہیں. تو پاکستان کے اندر معلوم ہے کہ پس پردہ جو ہے کن لوگوں کی حکومت ہے اور کون لوگ اس ملک کو چلا رہے ہیں. جو لوگ اس ملک کو چلا رہے ہیں پس پردہ، جن لوگوں کی حکومت جبری گمشدگیاں کرتے ہیں، عدالتیں ہماری بے بس ہیں، حکمران ہمارے بے بس ہیں، یہ سب کٹ پتلی ہیں، ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں. سپریم کورٹ ہماری جو ہے بے بس ہے، کٹ پتلی. آپ دیکھ رہے ہیں جو مسلسل سپریم کورٹ کے بھی واقعات ہو رہے ہیں. اب جہاں تک بات رہی دینیات کی، آپ نے جو بات کری، تو سب سے بڑا جو ایک المیہ ہے، ابھی تو ہم نے اس ایشو کو جو ہے چیلنج کرنا ہے اور ہم ہائی کورٹ کے اندر لے کر جائیں گے اس ایشو کو کہ سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ، پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ، بلوچستان ٹیکسٹ بک بورڈ، کے پی کے ٹیکسٹ بک بورڈ وہ ہمیں تفصیلات فراہم کرے کہ جو ہماری شیعہ دینیات آئینی طور پہ منظور ہوئی ہے، اس نے طلباؤں کو پڑھنے کے لیے کتنی کوانٹٹی کے اندر پبلش کرائی وہ شیعہ دینیات. ہمارے پاس جو انفارمیشن وہ انفارمیشن یہ ہے کہ سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ، پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ ان دینیات کو پبلش ہی نہیں کر رہا ہے. جب آپ پبلش نہیں کریں گے تو شیعہ اسٹوڈنٹ جو ہے اس دینیات کو پڑھے گا کس طریقے سے؟ جب وہ پڑھے گا نہیں تو امتحان کس طریقے سے وہ دے گا؟ تو مجبوراً اسے جان بوجھ کر جو ہے وہ سنی دینیات پڑھائی جاتی ہے تاکہ وہ نئی نسل جو ہے اپنے عقیدے کو آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ بھولنا شروع ہو جائے. اور یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے اس وقت. اور دوسری بات یہ کہ جو شیعہ اسٹوڈنٹ ہے وہ شیعہ پیپر دیتے ہوئے ہچکچاہٹ کا شکار اس وجہ سے بھی ہے کہ سنی علماء کرام 33 سے یا نمبر سنی دیتے ہیں، ٹیچر، 33 سنی نمبر. پروفیسر سے جو ہے وہ جو ہے اسے چیک کرایا جاتا ہے. اب ایک شیعہ دینیات کا جو پیپر ایک شیعہ اسٹوڈنٹ دے رہا ہے، اگر کسی سنی پروفیسر سے، لیکچرار سے جب آپ اسے چیک کرائیں گے، ٹیچر سے کرائیں گے، اور وہ متعصب اگر ہوگا یا کوئی تکفیری اگر ہوگا یا شیعہ متعصب ہوگا، وہ 100 میں سے 33 مارکس دیتا ہے، اس کا ٹوٹل اسکور بورڈ نیچے آ جاتا ہے. اس وجہ سے تو اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ شیعہ اسٹوڈنٹ خوفزدہ ہیں، ڈر اور خوف کا شکار ہیں. اس وجہ سے وہ شیعہ دینیات پڑھتے ہوئے بھی ڈر رہے ہوتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اس پہ ظلم یہ کہ یہ جتنے بھی سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ ہے، پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ ہے، یہ پبلش نہیں کرا رہا ہے جان بوجھ کے تاکہ ہمارے لوگ پڑھیں نہیں.
تو ہماری جب دینیات موجود ہے اس کے اندر ہمارا عقیدہ موجود ہے کہ علیہ السلام کہنا ہے یا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنا ہے، خلافت راشدہ کو ماننا ہے یا پھر اہل بیت علیہ السلام کو ماننا ہے یا امامت کو ماننا ہے، تو ہم تو کسی پیرالل نظام کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اس کے لیے تو ہمارے پاس آئینی طور کے اوپر ہمارے پاس ایک راستہ موجود ہے. آپ بالکل، کو ہم ایسا جدوجہد کسی کر کا چکے قانون لانا مفتی جعفر صاحب کے تو دور ہم پر آپ نہیں لا سکتے. آپ اپنے فرقے کے اوپر جو ہے قوانین لاگو کریں، ہمارے فرقے کے اوپر قوانین لاگو نہیں کر سکتے. مفتی جعفر صاحب نے جو ہے اس کو منظور کرا ہوا ہے. ہمارے قوانین آئینی طور کے اوپر موجود ہیں کہ ہمیں علیہ السلام کہنا ہے، یہ نہیں کہنا. ہماری دینیات پڑھ لیں آپ، ٹھیک ہے، اس کے اندر موجود ہے جو آئینی ٹھیک ہے، طور پر منظور ہوئی ہوئی ہے بالکل ہماری. ٹھیک، آپ نے قانون بالکل لانا ٹھیک، ہے اپنے فرقے کے لیے لائیں، ہمارے فرقے کے لیے آپ نہیں لا سکتے قانون. بالکل ٹھیک. ناصر عباس شرعی صاحب، آپ کے ساتھ جو گفتگو ہو رہی تھی تھوڑی سی اس کو کنٹینیو کریں گے. آپ نے کہا کہ ضیاء کے دور کی باقیات جو ہے وہ موجود ہیں اور یہ تمام چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں، تو پالیسی بحیثیت ریاست ہماری پالیسی کب تبدیل ہوگی؟ آپ دیکھیں کہ یہ تمام کتنے انٹرنیشنل ایشوز جو ہے وہ پاکستان ان کے اندر براہ راست جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ اہداف میں جو ہے وہ آ رہا ہے، اور ایک اپرچونٹی بھی ہے پاکستان کے پاس سی پیک کے حوالے سے اور خطرات بھی ہیں. تو ہماری ایک پالیسی جو ہے وہ ایک پیج کے اوپر ہونی چاہیے. یہ کیا معاملات ہیں؟ کیوں ہم ایک پیج پر نہیں ہیں اور پالیسی ہماری واضح کیوں نہیں ہے؟ جی، لانگ ڈسٹینس کال کی وجہ سے ناصر عباس شرعی صاحب جیسے ہمارے ساتھ آ جاتے ہیں ان سے ایک ساتھ گفتگو کو جاری کریں گے. راشد رضوی صاحب، یہی سوال آپ کی خدمت میں. ریپیٹ کریے گا سوال آپ. بحیثیت ریاست ہماری پالیسی واضح کیوں نہیں ہے؟ ہمارے پاس چاروں طرف سے ہمارے بارڈر پہ جو پرابلم ہے. ناصر عباس شرعی صاحب، آواز آ رہی ہے آپ کو ہماری؟ ناصر عباس شرعی صاحب، آپ کا کوسچن نہیں سن سکا تھا. جی بحیثیت ریاست، بحیثیت میرے پاس نہیں آتی ہے. اچھا ٹھیک ہے، بحیثیت ریاست ہماری پالیسی واضح کیوں نہیں ہے؟ دیکھیے، میں اگر یوں کہوں کہ بحیثیت ریاست ہماری پالیسی بہت واضح ہے اور اسی کا ہم شکار ہیں. ہم اس کو سمجھنا نہیں چاہ رہے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہاں ایک خاص طرح کے تعصب کی فضا ہے. ضیاء لیگیسی موجود ہے، سعودی بلاک میں ہونے کے اثرات موجود ہیں، اور ہماری اوور آل پالیسی کا ٹلٹ ادھر ہے. ہمارے جو ڈیسیژن میکرز ہیں ان کی انٹرسٹ جو ہے وہ یورپ اور امریکہ اور گلف کے اندر ہے، اور ان کا جو فیوچر ہے، ان کے بزنس ہیں، ان کے انٹرسٹ ہیں، ان کے جو اگلی اولادیں ہیں ان کے جو بھی انٹرسٹ ہیں وہ ان کے اندر ہے. لہٰذا ان کی وجہ سے ہماری جو ڈیسیژن میکنگ کے اوپر افیکٹ ہے وہ بڑا واضح ہے. لہٰذا یہ ویزیبل ہے. اس کے مقابلے میں ہمیں سٹینڈ لینا پڑے گا. ہمیں سن آف دا سائلز کو یہاں پاکستان کے اندر شیعہ سنی یونٹی کے ذریعے سے اس فضا کو چینج کرنا پڑے گا. ہمیں اپنا رول پلے کرنا تو ہمارا پڑے گا. ایک لمبی جدوجہد ہمارا رول کیا رول ہوگا؟ ہمارا کیا رول ہوگا؟ ہم ان کی گرفت کے اندر ہیں. دیکھیے، میں عرض کروں جیسا کہ شہید اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ مفتی جعفر صاحب پہلے اور پھر اس کے بعد شہید اور پھر اس کے بعد بھی بہرحال چیزیں کنٹینیو رہی اور حقوق کے حوالے سے ہم نے آواز بلند کی. شیعہ اسلامیات کا اجرا ہوا. اب میں پورے پاکستان میں موومنٹ کرتا ہوں. محدود چند علاقوں کے 98% پاکستان کے اندر اب اسلامیات پرنٹ نہیں ہوتی ہے اور شیعہ اسلامیات مفقود ہے. 60-70% شیعہ علاقوں کے اندر بھی شیعہ پاپولیشن والے علاقوں میں بھی شیعہ اسلامیات نہیں پڑھائی جاتی، نہ ہی وہ ملتی ہے. پڑھانے کے لیے ٹیچرز ان کے اویلیبل ہوتے ہیں. ایک پرابلم، جب ہم اس کو مینٹین نہیں کر سکے وہ اچیومنٹ جو ہے وہ اس جگہ باقی نہیں رہ پائی. راشد رضوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اس ایشو کو ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کرنے جا رہے ہیں. بحیثیت ملت ہماری کیا پالیسی ہے؟ ہم ایک پیج کے اوپر آ کر اس کے اوپر مقاومت دکھائیں گے؟ نہیں، یہ اچھا قدم ہے، بہت اچھا قدم ہے اور بالکل ان کی سپورٹ کی جائے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا پرابلم ہے، چونکہ مجھے یاد ہے کہ جب ایک وقت پہ میں اس وقت ایک اسٹوڈنٹ لیڈر تھا تو ہم جاتے تھے اور بعض سکولز کے اندر ہم نے اسی
कानूनी बुनियाद का सहारा लेकर दोबारा अहया करवाया, लेकिन उसके बाद से वो किताबें मिलना ही मफकूद हो गई और ओवरऑल एक नेशनल लेवल के ऊपर ये एफर्ट मौजूद नहीं थी और हम समझ रहे थे कि ये एक फिरका वाराना एफर्ट है। हमसे मेरी मुराद बाज ऐसे लीडरशिप जो मसलन अमूमी तौर पे खुद को अहले तशय्युह के साथ एसोसिएट करती है, लेकिन वो प्रैक्टिकली कहते थे ये एक फिरकावारियत बन रही होगी, लेकिन प्रैक्टिकली ये आपकी शनाख्त थी, आपको इसके साथ खड़े होने चाहिए था, ये किसी के मुकाबले में नहीं थी। हम अहले सुन्नत के मुकद्दसात की तौहीन को हराम समझते हैं, लेकिन हम जिस तरीके से उनके मुकद्दसात की तौहीन के कायल नहीं हैं, हम अपने मुकद्दसात की तौहीन के भी कायल नहीं हैं, किसी को इजाजत नहीं देंगे। जिस तरीके से हमें उनके लिए ये हक समझते हैं कि उनको उनकी फिका के मुताबिक चीजें पढ़ाई जाए, ये हक हमें भी है कि हमें अपनी फिका के मुताबिक चीजें पढ़ाई जाए। लिहाजा अनफॉर्चुनेटली हम ये देखते हैं कि इस वक्त हत्ता पेपर नहीं आता है, जो मुख्तलिफ टेक्स्ट बुक बोर्ड है, पंजाब, सिंध, मुझे नहीं पता शायद किसी जगह पर हो, लेकिन मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ, मैं अक्सरियत जगहों पे जाता हूँ, बहुत कम रेयर जगह होगी। अच्छा, यहाँ पर इस वक्त बाकायदा उसका पेपर नहीं आता। बहुत अच्छी बात, बहुत तो ये चीजें छोटी नहीं है, बड़ी। देखें चीजों ने बात चीजों की बुनियाद रखी। देखें, वो ऑफेंसिव पोजीशन में आते हैं, तमाम चीजों कानून को मसलते हैं, पैरों तले रौंदते हैं और बिल लेकर आते हैं जिसका ना कोई कानूनी जवाज है, ना शरई जवाज है, ना इखलाकी जवाज है, और उसके साथ पार्लियामेंटेरियंस जो हैं कांधे से कांधा मिला के खड़े हो जाते हैं। बैरूनी सपोर्ट है, पीछे ना जाने मामलात क्या हैं। मगर क्या हम अगर इस दीनियात के मसले को लेकर हाई कोर्ट में जाते हैं और तमाम दीनी जमातें इसके ऊपर शामिल होती हैं, तो क्या ये बिल के मुकाबले में एक मजबूत जवाब नहीं होगा कि दुश्मन को जो है वो वापस उल्टे पैरों पीछे ढकेलने में कामयाबी नहीं होगी हमें? मैं अर्ज करता हूँ, बिल एक अलग चीज है, उसको अलग से हमें नल एंड वाइड कराने की एफर्ट करनी पड़ेगी। नहीं, वो तो अलग हो रहा है, वो तो अलग हो रहा है। मैं हमले की बात कर रहा हूँ। उन्होंने एक इशारत की है, उसके मुकाबले पे हमारी एक मिली पॉलिसी सामने आनी चाहिए। हमें अपने हुकूक का दिफा करना चाहिए, ना कि वो उस लेवल पे जाकर बात करें। हमारी अपनी शिनाख्त अगर और मजबूत हो जाए तो क्या उनको मायूसी ना होगी? मेरा सवाल यह है। देखिए, मैं ये अर्ज करूं कि ये दुरुस्त है, अल्हम्दुलिल्लाह अभी इस बिल वाले मसले पे तकरीबन जितनी मेन एंटिटीज हैं वो सारी इकट्ठी बैठी हैं। इस वक्त हमारा पॉइंट ऑफ व्यू तकरीबन जॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू है, और वो ये है, और उसके लिए एफर्ट्स हो रही है कि हम किसी सूरत जो है वो बिल को कबूल ही नहीं करते हैं, बिल को हम आउटराइट रिजेक्ट कर रहे हैं, नंबर एक। और अलबत्ता ये है कि प्रोसेस में बात चीजें हैं जिसको हमने रखा हुआ है अल्टरनेटिव बिल्स भी। अगर वो अल्टरनेटिव बिल ये नहीं, एडिटेड की बात नहीं कर रहा हूं, तरबीब, बिल्कुल सही की बात नहीं कर रहा हूं, हम तरमीम के भी कायल नहीं है। अगर तो हमें करना पड़ेगा, और वो इसी पैटर्न पर होगा कि ठीक है, ये शेर है जो के लिए आप उनके दायरे में नहीं आएंगे, वो आपके दायरे में नहीं आएंगे। आप उनका रिगार्ड रखेंगे, वो आपका रिगार्ड रखेंगे। आप उनकी इंसल्ट के कायल नहीं है, वो आपकी इंसल्ट के कायल नहीं है। आप अपने फे के मुताबिक जो है वो चीजों को लिखेंगे, बयान करेंगे, वो अपने फे के मुताबिक चीजों को लिखेंगे और बयान करेंगे। और ये वो काम है जो पाकिस्तान में मुमकिन है, मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान एक अजीब मुल्क है, पाकिस्तान की मूवमेंट मुश्तरका है, पाकिस्तान की आजादी मुश्तरका है, पाकिस्तान का लीडर मकतब अहले बैत से है, बानी मकतब अहले बैत से है। पाकिस्तान आज तक यहाँ तक पहुंचा है, यहाँ शिया सुन्नी मसला नहीं है। यहाँ कौन है जो आके ये पावर करा रहा है कि हम दोनों अपने अपने अकायद को रखते हुए, मेंटेन करते हुए, उन पे अमल करते हुए हम जो है वो इस खिते में एक दूसरे के साथ चल सकते हैं? कौन है जो हमें ये पावर करा रहा है कि ये नहीं हो सकता? लिहाजा उसके मुकाबले में खड़े होना है और हमें उसी यूनिटी को बरकरार रखना है, नंबर एक। नंबर दो, हमें अपनी शनाख्त जो है उसको मेंटेन रखना है। हमारी शनाख्त मकतब अहले बैत की है, हम नज़रिया इमामत के कायल हैं, हम अपने बच्चों को यही पढ़ाना चाहते हैं, और हम अपने इबादत के अंदर भी इसी को बयान करना चाहते हैं, उसके ऊपर अमल करना चाहते हैं। एक सवाल राशिद साहब से भी करूंगा कि जो इस्लामी नजरियाती काउंसिल है, क्या उसके सरबराह को ऐसा बयान देना जेब करता है कि जिससे दूसरे मकतब की जो है उनकी फीलिंग्स को हर्ट किया जाए? एक ऐसे मुतदिल आदमी को नहीं होना चाहिए वहां। देखें, मौलाना ताहिर अशरफी का माजी भी ख़राब है, हाल भी ख़राब है, और इंशाअल्लाह ताला उसका मुस्तकबिल भी ख़राब होगा। वो एक तकफीरी मौलवी है और मुतासिब मौलवी है। ऐसी सूरत हाल में जब पंजाब असेंबली के अंदर एक मुतनाज़ा बिल पेश किया गया है, तो उनका ये बयान देना इस तरीके का, इससे मज़ीद फ़िरक़ावारियत को हवा फैली है। इस्लामी नज़रियाती कौंसल का अगर सरबरा और अगर हेड इस तरीके के लोग अगर होंगे तो फिर मैं तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ही पढ़ूंगा।
इस्लामी नजरियाती कौंसिल के ऊपर। और मैं बिल्कुल मजम्मत करता हूँ, कंडेम करता हूँ मौलाना ताहिर अशरफी के इस बयान के ऊपर जिसने फिरकावारियत को मजीद हवा दी है और मुल्क अमन को खराब करने की कोशिश करी है। ठीक है। और मौलाना ताहिर अशरफी कैरेक्टर वाइज भी जो है एक अच्छा मौलवी नहीं है। जाती किसी पे हमला नहीं करेंगे। हम उसूल की बात करेंगे। अहले बैत अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं, बाकायदा जो दलील के साथ, बुरहान के साथ बात करेंगे। उनका पर्सनल कैरेक्टर जो भी होगा, वो जब वो कमेटी जिसने उनको उसका हेड बनाया है, उनको जांचना चाहिए था। हम वहां पर जज नहीं है, माजरत के साथ। बहरहाल राशिद साहब, आपका ये ओपिनियन आ गया, चंद मिनट मेरे पास है। नासिर अब्बास शराई साहब, यही सवाल मैं आपकी खिदमत में रखता हूं कि जो इस्लामी नजरियाती काउंसिल है, उसका काम तमाम फिरकों को मुत्तहिद करना है, पाकिस्तान को लेकर आगे बढ़ना है, इस्लाम का चेहरा दुनिया के अंदर वाज़ेह दरख्शां रोशन दिखाना है। क्या उसकी सरबराही एक ऐसा शख्स करे जो खुद मुतनाज़े हो, जो खुद तकफीरी जो है वो सोच का हामिल हो, जिसके नजरियात के जब वो गुफ्तगू करे तो उसमें से गुफ्तगू के वो फूल न जड़े बल्कि शोला, उसमें उसके अंदर से अंगारे और शोले बरामद हो। क्या इसके ऊपर क्या नजर सानी की जरूरत नहीं है नासिर अब्बास शराई साहब? जी शराई साहब। कि आप इस्लामी नजरियाती काउंसिल की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप मुत्तहिदा उलमा बोर्ड की बात कर रहे हैं। क्योंकि इस्लामी नजरियाती काउंसिल में बहरहाल तमाम मकातब फिक्र की जो एक नुमाइंदगी है वो मौजूद है, और इस्लामी नजरियाती काउंसिल फेडरल सतह पे एक्टिव है, और इस्लामी नजरियाती काउंसिल में अभी कोई बड़ा तनाज़ा जन्म नहीं लिया है। अगर आपकी मुराद जो है पंजाब मगर इशारे मिल रहे हैं, जिस तरह से मुत्तहिदा उलमा बोर्ड के सरबराह ने बात की, इशारे मिल रहे हैं, अभी आग उधर जा रही है। हाँ, आप शायद मुत्तहिदा उलमा बोर्ड के सरबराह की बात कर रहे थे। वो बिल्कुल उसने अपना तकफीरीपन बड़ा खुल खुला के 100% सामने कर दिया है, और इस वक्त इंशाल्लाह हम रवाबत भी कर रहे हैं। वो तमाम लोग जो अहले तशय्युअ की रिप्रेजेंटेशन रखते हैं, उन्हें इस मुत्तहिदा उलमा बोर्ड का उस वक्त तक बायकॉट करना चाहिए कि चेंज ना हो जाए। क्या इनकी सरकारी हैसियत नहीं है? जी सरकारी हैसियत है। तो एक बोर्ड का सरबराह है, जिस बोर्ड में तमाम मकातब फिक्र के जय्यद उलमा मौजूद हैं। अब यहाँ जिम्मेदारी हमारे अपने बोर्ड के जय्यद उलमा के ऊपर आ जाएगी कि वो इस बोर्ड का बाइकाट करें, इसका इजलास नहीं होने देंगे। इसकी कंपोजिशन ऐसी है कि जिसमें 4 मकातब फिक्र हैं, हर एक के नुमाइंदगान शामिल हैं। अगर ये नहीं होंगे तो ये बोर्ड आगे नहीं चल सकता। इस तकफीरी जो इसका चेयरमैन है, उसको अंडर क्वेश्चन लाना चाहिए। हम नेशनल लेवल पे ला चुके हैं, लेकिन ऑन द ग्राउंड उसका इजलास मुनक्कद नहीं होना चाहिए जब तक इस मामले का 2 और 4 की तरह हल ना कर लिया जाए और इस तकफीरी को वहां से हटा ना दिया जाए। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रगुजार है नासिर अब्बास शराई साहब, आपके भी कर रहे हैं वो वहां से बैठकर, तो ये तो एक्सट्रीम है। दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, किसी के लिए भी एक्सेप्टेबल नहीं कि कुफर को फतवे जारी करें वहां से बैठ के। वो बिल्कुल ठीक। राशिद रिजवी साहब, आपके भी शुक्रगुजार हैं, मशकूर हैं, ममनून हैं, और नासिर अब्बास शराई साहब आपके भी मशकूर हैं। आपने अपना कीमती टाइम हमेशा की तरह अहले बैत टीवी को दिया और जो मिल्लत के और कौम के देरीना मसाइल हैं उनके ऊपर जो है वो आगाही फराहम की। बहुत शुक्रगुजार है अपने दोनों मेहमानाने गिरामी के। जज़ाकल्लाह, सलाम। जी नाज़रीन, आप समाअत फरमा रहे थे राशिद रिजवी साहब, एडवोकेट राशिद रिजवी साहब को, और नासिर अब्बास शराई साहब मरकजी रहनुमा MWM, जो भी पाकिस्तान को दरपेश मसाइल है कि पाकिस्तान रियासत ने आगे जाना है, बिलाकर आगे जाना है, हमने माशरे को सिविलाइज करना है। उसके लिए जो अंदर जो मामलात खराब हुए हुए हैं, जो मजहबी अफरा तफरी फैलाई जा रही है, जो बेरोजगारी की शरह को इंक्रीज किया जा रहा है, तमाम मामलात हैं, लॉ एंड ऑर्डर की बदतरीन सूरत हाल है, हेल्थ के इशूज हैं, इन तमाम चीज़ों को एड्रेस करने की ज़रूरत है। जब ये चीज़ें एड्रेस प्रॉपर होंगी, रियासत खुद बखुद जो है वो आगे बढ़ेगी। हमारी और आपकी जिम्मेदारी है कि जहां पर भी नकाइज देखें उसको जो है एक अच्छी जुबान के साथ, कानूनी अदवार के साथ, एक सिविलाइज जो तरीका है, जो एक शहरी का फर्ज बनता है, वो आवाज उठानी चाहिए। हमने उस आवाज को आगे बढ़ाया और इंशाअल्लाह इस आवाज को मजीद जो है वो आने वाले दिनों में आगे बढ़ाते जाएंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि